आ जाओ गरीबों, जल्दी जल्दी इस वीडियो में शामिल हो जाओ, क्योंकि इससे बड़ा इससे बेहतर वजीफा तुम्हें अपनी जिंदगी में ना मिलेगा। अगर तुम्हें तुम्हारी माँ की कसम है, अगर तुमने इस वीडियो पर क्लिक कर दिया है, रब्बे काबा की कसम, अगर 3 सेकंड में तुम्हारी तकदीर अमल के पढ़ते ही ना बदल जाए, अगर 3 सेकंड में दौलत के ढेर ना लग जाए, तो खुदा की कसम मेरे मुंह पर थूक कर चले जाना। देखे पढ़ते ही माला माल हो जाओगे, ऐसा अमल दूंगा। चाहे सुबह पढ़ो, शाम पढ़ो, रात पढ़ो, किसी वक्त भी पढ़ लो। देखिए दोस्तों, भाइयों बहनों, या फताहू या वहाबू या रज़ाकू का वो खजाना तुम्हारे हाथ लग चुका है। देखिए इस अमल को पढ़ेंगे ना तो आपकी रूह खुश हो जाएगी, पूरे मोहल्ले में शोर मच जाएगा कि आखिर ये दौलत, ये रुपया, ये पैसा अचानक कहाँ से आ गया। देखिए ये अमल गुर्बत और गरीबी का दुश्मन है। देखिए आपने या फताहू या वहाबू या रज़ाकू को बेशुमार बार पढ़ा होगा, लेकिन अगर आप वाकई मजबूर हैं, वाकई परेशान हैं, तो मेरी बताई हुई तरतीब से एक बार पढ़ लें, मेरे बताए हुए तरीके से भी एक बार पढ़ लें। रोज़ यूट्यूब पर वीडियोस देखते हैं, आज मेरी भी वीडियो देखकर ये वजीफ़ा पढ़ लें, आज मेरा भी आमाल बताया हुआ पढ़ के अपने हालात को बदल लें। ये अमल गुर्बत और गरीबी का दुश्मन है। ये अमल तुम्हारे घर में खुशियों के ढेर लगा देगा। ये अमल तुम्हारी दुख भरी ज़िंदगी को अगर खुशियों में ना बदल दे, खुदा की कसम ये मेरा गिरबान आकर पकड़ लेना। मैं अल्लाह पाक को हाजिर नाजिर जान कर कहता हूँ कि जिस घर में भी सुबह शाम रात किसी वक़्त भी, या तीनों वक़्त, या पूरा दिन भर किसी वक़्त भी चलते फिरते उठते बैठते या फताहू या वहाबू या रज़ाकू की तस्बीह पढ़ी जाती है, उस घर का बच्चा बच्चा मिनटों में नहीं सेकंडों में माला माल हो जाता है। यह अमल गुर्बत और गरीबी का दुश्मन है। यह अमल अर्जेंट बड़ी से बड़ी हाजत को, बड़ी से बड़ी मुराद को पूरा कर देता है। देखिए अब आपने करना क्या है, अब आपने इस अमल में या फताहू या वहाबू या रज़ाकू को किस तरह किस तरतीब से पढ़ना है। देखिए सबसे पहला काम सुकून से बैठ जाना है। जगह की कोई पाबंदी नहीं है, दिन की कोई पाबंदी नहीं है, सारे ही दिन अल्लाह पाक के हैं, सारी ही रातें अल्लाह पाक की हैं। अब आपने देखें चाहे सुबह पढ़ें, देखिए ये आम सा दिन है दोस्तों, बुजुर्गों, भाई बहन, ना कोई ख़ास दुआ, ना कोई ख़ास मेहमान। दोस्तों, बुजुर्गों, भाई बहनों, आप अपने कमरे में बैठे सोच रहे हैं कब बदलेगी किस्मत, कब आएगा रिज़्क़, कब टूटेगा ये तंग दस्ती का तोग। अचानक दरवाज़ा बजता है, आप हैरानी से उठते हैं। एक बुजुर्ग सफ़ेद लिबास में, चेहरा ऐसा जैसे नूर बरस रहा हो, दरवाजे पर खड़े हैं। वो खामोशी से एक भारी बैग आपके हाथ में थमाते हैं और सिर्फ इतना कहते हैं, तूने या फताहू या वहाबू या रज़ाकू को याद रखा, आज अल्लाह ने तुझे याद रखा है। आप बैग खोलते हैं, आंखें खुल जाती हैं, दिल कांप जाता है। 25 लाख रुपए बस आपके हाथ में हैं। क्या आप जानते हैं ये कोई ख्याली कहानी नहीं है, बल्कि हकीकत बन जाएगी अगर आपको इन 3 अस्माए मुबारक का ख़जाना मालूम हो जाए। दोस्तों, बुज़ुर्गों, भाइयों बहनों, पहला ख़जाना या फताहू यानी वो जो बंद बंद दरवाजे खोलता है, हर वो दरवाज़ा जो दुनिया ने तुम पर बंद कर दिया है, नौकरी का, कारोबार का, किस्मत का, शादियों का, खुशियों का, बस एक नाम या फताहू दिल से पुकारा जाए तो गैब से दरवाजे खुलते हैं। कुरान में अल्लाह पाक फरमाता है, जो रहमत के दरवाजे खोल दे इसे कोई बंद नहीं कर सकता। हज़रत अली ने फरमाया, या फताहू वो कुंजी है जिससे बंद तकदीरें भी खुल जाती हैं। दोस्तों, भाइयों बहनों, लोग कहते हैं कारोबार नहीं चलता, मुलाजमत नहीं मिलती, शादी रुकी हुई है। कभी या फताहू को दिल से पुकारा, कभी रात को सोते वक्त, सुबह के वक्त, शाम में आंखें बंद करके सिर्फ ये सोचा कि मेरा रब मेरे लिए दरवाज़ा खोल दे। क्या आप जानते हैं कई बुज़ुर्गों की तजुर्बात हैं कि सिर्फ ये एक लफ्ज़ पढ़ते पढ़ते ऐसा वक्त आ गया कि सुबह शाम इनके दरवाजे पर रिज़्क़ आता था। लोगों ने इनके लिए सोना चांदी निछावर किया। ये सिर्फ अल्फाज नहीं है, ये ख़जानों की चाबी है। एक लड़का जिसने सिर्फ 1 महीने या फताहू दिल से पढ़ा, यकीन करें इस अमल को पढ़ा, अगले महीने इसको दुबई से जॉब की ऑफ़र हो गई। दोस्तों, बुजुर्गों, भाइयों बहनों, एक बहन ने इस अमल को सुबह पढ़ा, शाम को उसे 25 लाख मिल गए। ये अमल या फताहू या वहाबू या रज़ाकू का एक हमारे भाई ने, देखें ये लाखों मिसालें हैं, एक भाई को 3 सेकंड में 36 लाख रुपए मिल गए। यानी कि अमल के पढ़ते ही कोई अल्लाह का वली दरवाजे पर आया, पैसे देकर चला गया। एक औरत जिसके मियाँ ने छोड़ दिया था, बच्चों को लेकर सिर्फ
یا فتح یا وہاب یا رزاق کا میرا بتایا ہوا عمل پڑھنے لگی۔ چند منٹوں میں عدالت سے فیصلہ آیا، شوہر نے واپس لا کر عزت سے بٹھایا اور نیا گھر، زیور، نقد رقم سب دیا۔ یا فتح کا مطلب ہے دولت کا دروازہ، عزت کا دروازہ، جنت کا دروازہ سب کھلنے لگتا ہے۔ اب دوستو بھائی بہنوں، سیکنڈ نمبر پر آپ نے یا وہاب یعنی وہ جو عطا کرتا ہے بغیر حساب کتاب کے، بغیر حساب، بغیر مانگے۔ قرآن کہتا ہے بے شک تو ہی وہ ہے جو سب کچھ عطا کرتا ہے۔ یہ وہ نام ہے یا وہاب جو عطاؤں کے دروازے کھولتا ہے۔ جب لوگ کہتے ہیں کاش میرے پاس بھی گاڑی ہوتی، بنگلہ ہوتا، زیور ہوتا، بینک بیلنس ہوتا، تو بس یہ نام دل سے پکاریں، یا وہاب یا وہاب یا وہاب اس عمل میں، اور پھر دیکھیں ایسے انعامات ملتے ہیں کہ انسان صرف حیران ہوتا ہے۔ آپ کی پرانی دعا جو آپ بھول چکے وہ پوری ہو جاتی ہے۔ بند کمرہ جو سناٹے سے بھرا تھا وہاں کہہ گونجنے لگتے ہیں۔ جب زمین آپ کو بوجھ سمجھ رہی تھی وہاں سے بھی خزانے نکلتے ہیں۔ جس زمین میں، یعنی کہ جس زمین کو آپ بوجھ سمجھ رہے تھے وہاں سے بھی خزانے آپ کے لیے نکلتے ہیں۔ ایک فقیر نے ہر روز مغرب کے بعد اس عمل کو یا فتح یا وہاب یا رزاق پڑھا۔ یقین کریں اگلے دن ایک اللہ کے ولی نے اس کو بلایا اور کہا اللہ کا حکم ہے یہ لو 5 لاکھ روپے، اور جہاں سے آئے ہو وہیں سے اور بھی آئیں گے۔ ایک بیوہ عورت یا فتح یا وہاب یا رزاق کے ذکر میں مشغول رہی بتائی ہوئی ترتیب میں، اور اس سے پہلے اس کے دروازے پر کوئی 30,000 کا لفافہ چھوڑ گیا، نہ پتہ نہ نام، صرف ایک پرچی، اللہ وہاب ہے۔ تیسرا خزانہ یا رزاق کا، یا رزاق یعنی وہ ذات جو رزق کی بارش برساتی ہے۔ یہ رزق صرف کھانے کا نہیں بلکہ مال کا رزق، شان کا رزق، شہرت کا رزق، ذہانت کا رزق، زندگی کا سکون سب اسی کے ہاتھ میں ہے۔ قرآن کہتا ہے ان اللہ هو الرزاق ذو القوۃ المتین، بے شک اللہ ہی رزق دینے والا ہے، زبردست طاقت والا ہے۔ جب بندہ یا رزاق کو پکارتا ہے تو زمین میں چپکے ہوئے بیج بھی سر اٹھاتے ہیں۔ تو کیا نوکری، کیا دولت، کیا ترقی تمہیں نہیں ملے گی دوستو؟ ایک نوجوان جس نے یا رزاق کو رات کے وقت سونے سے پہلے دل سے پڑھا، صرف صبح اٹھتے ہی اس کی ماں کو خواب میں غوث پاک کی زیارت ہوئی، تمہارے بیٹے کا رزق لکھ دیا گیا ہے، اللہ نے اس پر اپنا خاص کرم کر دیا گیا ہے۔ وہی لڑکا آج 5 کنال کے بنگلے میں رہتا ہے، کاروبار ایسا کہ دن میں لاکھوں کا منافع، اور وہ کہتا ہے سب کچھ یا فتح یا وہاب یا رزاق کی برکت سے ہے۔ یہ 3 خزانے یا فتح یا وہاب یا رزاق دوستو، یہ کوئی وظیفہ نہیں ہے، یہ تو روحانی شعلے ہیں جو انسان کی قسمت جلا کر اس میں دولت، کرامت، طاقت سب بھر دیتے ہیں۔ صبح شام رات جب بھی دل سے پکارا جائے یہ خزانے زمین پر اتر آتے ہیں، اور کبھی بھی خود اللہ کا کوئی ولی آ کر دروازے پر وہ بیگ رکھ دیتا ہے جس میں 25 لاکھ روپے نہیں بلکہ اللہ کی رضا ہوتی ہے۔ اگر آج سے دل میں دولت کی چاہ ہے، عزت کا خواب ہے، راحت کی تلاش ہے، تو بس ان 3 لفظوں کو زندگی کا حصہ بنا لو، یا فتح یا وہاب یا رزاق، پھر دیکھنا دروازے نہیں خزانوں کے پہاڑ کھلتے ہیں۔ دوستو، بزرگوں، بھائیو، بہنوں، اب آپ نے کرنا کیا ہے؟ دیکھیں دوستو، بزرگوں، بھائیو، بہنوں، آپ نے بتائی ہوئی ترتیب سے یہ عمل پڑھنا ہے۔ کبھی آپ نے سوچا ہے نہ کوئی ایسا لمحہ ہو جب آسمان کا ایک دروازہ کھلے اور اس دروازے سے صرف آپ کے لیے، صرف آپ کے نام کے لیے فرشتے اتریں جن کے ہاتھوں میں کچھ نہیں مگر دولت، خزانے، رزق، برکتیں؟ یہ کوئی خواب نہیں، یہ راز جو اولیاء نے ہمیں دیا ہے۔ ایک ایسا خزانہ جو صبح شام رات تینوں وقت کھلتا ہے، مگر یاد رکھیے یہ دولت ان کے نصیبوں میں نہیں جو جلد چھوڑ دیتے ہیں، یہ ان کے لیے ہے جو آخر تک ویڈیو دیکھتے ہیں، کیونکہ آخر میں وہ ولی آتے ہیں، وہ ولی جس کے ہاتھ میں چابی ہے دولت کی، قسمت کی اور زندگی بدلنے کی۔ دیکھیں دوستو، بھائیو، بہنوں، آج تمہاری غربت اور غریبی کا ایسا عمل دوں گا، دیکھیں ایک لفظ بھی یہاں سے وہاں نہ کرنا۔ عمل سمجھانے لگا ہوں، اگر آپ نے ایک جملہ بھی یہاں سے وہاں کر دیا، خدا کی قسم پورا کا پورا عمل ضائع ہو جائے گا۔ پھر مجھے شکوے شکایت نہ کرنا، پھر مجھے گلے شکوے نہ کرنا کہ جناب یہ نہ ہوا، وہ نہ ہوا۔ میں اللہ پاک کی ذات کو حاضر ناظر جان کر کہتا ہوں کہ جس نے بھی یہ وظیفہ پڑھا، جس نے بھی یہ تسبیح پڑھی، اس کے وارے نیارے ہو گئے۔ یہ عمل غربت اور غریبی کا دشمن ہے۔ یہ عمل ارجنٹ بڑی سے بڑی حاجت کو، مراد کو پورا کر دیتا ہے۔ یہ خالی جھولیوں، الماریوں کو فوری طور پر دولت سے، پیسوں سے بھر دیتا ہے۔ تو دوستو، بزرگوں، بھائیو، بہنوں، آج کے اس مجرب ترین عمل میں آپ نے پہلا وظیفہ دیکھیں، عمل کو آپ نے بتائی ہوئی ترتیب سے پڑھنا ہے۔ دیکھیں عمل کی اجازت سب کو ہے، جو میرے بہن بھائی
जो भी बहन भाई दोस्तों बुजुर्गों भाइयों बहनों पहला खजाना आसमान का पहला दरवाज़ा खुलता है और इस पर लिखा होता है या फताहू यानी ए खोलने वाले, ए कुफुल तोड़ने वाले, ए वो ज़ात जिसके इशारे से बंद दरवाजे खुलते हैं। देखिए आपने सबसे पहले अपने घर में दफ्तर में देखें, चाहे सुबह पढ़ें, दोपहर पढ़ें, शाम पढ़ें, अपनी दुकान में पढ़ लें, अपने घर में पढ़ लें, मस्जिद में पढ़ लें, जहाँ पढ़ें, और रोज़ाना भी पढ़ें। रोज़ाना चाहे सुबह शाम रात तीनों वक्त पढ़ें, चाहे कोई एक वक्त पढ़ें, चाहे ज़िंदगी में एक बार पढ़ लें, कोई पाबंदी नहीं। अगर आपने यकीन करें ज़िंदगी में एक बार इस अमल को पढ़ लिया, रब काबा की कसम इस अमल के दीवाने हो जाएंगे, इस अमल का पीछा क़यामत तक नहीं छोड़ेंगे। आप लोग साथियों भाइयों बहनों आपकी हैरानगी की इंतहा ना रहेगी। आप कहेंगे कि वाकई किसी अल्लाह वाले ने हमें कोई सच्चा अमल बताया है। अब आपने फौरी तौर पर दोस्तों भाइयों बहनों इस मोजज़ाती अमल में सेकंड नंबर वाला वजीफ़ा जो अमल में शामिल करना है दोस्त, यानी पहले नंबर वाला दुरूद शरीफ। सबसे पहले देखें दुरूद शरीफ याद है, लाजमी पढ़े, नहीं आता छोड़ दें। सिर्फ बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़कर भी अमल शुरू कर सकते। देखें दुरूद शरीफ अमल का हिस्सा नहीं है, पढ़ेंगे तो अमल की ताकत मजीद बढ़ जाएगी। अव्वल आखिर दुरूद शरीफ पढ़ लें, एक एक बार पढ़ लें काफ़ी है, कोई सा भी पढ़ लें। दुरूद इब्राहिमी याद हो वो पढ़ लें, सल्लल्लाहु अलैहि वाले पढ़ लिया दुरूद शरीफ। अब नहीं आता तो सिर्फ बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ लें। और पहला वजीफ़ा या फताहू, ये कोई मामूली कलमा नहीं है, ये वो इस्म है जिसके ज़रिए गार के दहाने खुलते हैं, किलों के दरवाजे खुल जाते हैं और बंद तकदीरों में रोशनी आ जाती है। कुरान में सूरह स्वाद आयत 26 में फरमाया गया, इन्ना रब्बी का हुवल फ़ताउल अलीम, बेशक तेरा रब बहुत खोलने वाला और सब कुछ जानने वाला है। अब सुनने वाली का यानी अब आपने एक वली का कौल सुने। देखें हज़रत गौसे पाक ने फरमाया या फताहू पढ़ने वाले के लिए रिज़्क़ कैद में नहीं रहता बल्कि इसके पीछे दौड़ता है। और जानते हैं कब पढ़ता है? सुबह के वक़्त जब सूरज की पहली किरण पड़े, शाम के वक़्त जब दिन और रात का मिलाप हो, और रात को जब सब सोए हों। इसी वक़्त ये पुकार लगाएं या फताहू या फताहू या फताहू। और एक दिन आप देखेंगे यानी कि उसी दिन इंशाअल्लाह फरिश्ते आएंगे और आपकी जेब में रिज़्क़ डालेंगे। यानी कि ये तीनों वजीफ़े आपने एक ही जगह पर बैठकर पढ़ लेने हैं। अपनी दुकान पे पढ़ने जगह कई ऐसी मेरे बहन भाई हैं जिनकी दुकान पर गाहक तो छोड़ें, कोई बंदा दूर से निकलता ही नहीं था। यकीन करें इस अमल को पढ़ते ही दुकान पर लाइनें लग गई गाहकों की, दुकान पर गाहकों की रश लग गई। खुदा की कसम जिस दुकान पर सन्नाटे थे वहाँ पर आज कारोबार तरक्की इतनी है कि लोग एक मिसाल फ़कीर से बादशाह बन गए हैं। अब आपने पहला वजीफ़ा या फताहू का कितनी बार पढ़ना है? 25 बार पढ़ना है। कितनी बार? 25 टाइम। 25 टाइम आपने पहला वजीफ़ा सुबह और शाम के रात के इस ख़ास अमल में या फताहू का पहले नंबर पर सिर्फ बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़कर अमल शुरू करें। और तस्बीह के दानों पर या सीधे हाथ पर या फताहू या फताहू या फताहू या फताहू या फताहू करते हुए 25 बार 25 टाइम आपने पढ़ लेना है। अब ये वजीफ़ा भी आपने पढ़ लिया 25 बार। अब उसी वक्त आपने या वहाबू को अब दूसरा दरवाज़ा खुलता है और आसमान से आवाज़ आती है या वहाब। देखिए या वहाब यानी ए बेहद अता करने वाले, ए वो ज़ात जो बग़ैर मांगे भी देती है। अल्लाह के अस्माए हुस्ना में ये वो नाम है जो हर नेमत, हर दौलत, हर कामयाबी के पीछे छुपा राज है। दोस्तों बुज़ुर्गों भाइयों बहनों कुरान में फरमाया गया इन्नका अंतल वहाबू, सूरह आले इमरान आयत नंबर 8 में, बेशक तू ही है जो अता करने वाला है। क्या आपने कभी बग़ैर किसी ज़रिए के माल आते देखा है? अक्सर लोग कहते हैं अचानक एक बंदा आया, मदद करके चला गया। वो बंदा नहीं था, वो या वहाब की तासीर थी जो किसी फरिश्ते की शक्ल में आप तक पहुंचा। सुबह शाम रात तीनों वक़्त इसे दिल से पुकारो, दिल की गहराइयों से, कि जैसे प्यासा पानी को पुकारता है। पुकारो या वहाबू, फिर देखना कर्जे, बीमारी, तंगदस्ती सब मिट जाएंगे और माल, दौलत, नेमतें आपके दरवाजे पर घंटी बजाएंगे। दोस्तों बुजुर्गों भाइयों बहनों अब आपने आज के इस अमल में देखिए, याद रखिएगा इस अमल को बतलाने समझाने में थोड़ा सा वक्त ज़रूर लग रहा है, लेकिन यकीन कीजिएगा जब आप लोग अमल पढ़ने बैठेंगे तो मुश्किल से आपका आधी मिनट का वक्त लगेगा, लेकिन आधी मिनट के अंदर अंदर पूरा का पूरा अमल कंप्लीट हो जाएगा। आधी मिनट का अमल पूरी तरह से साथियों बुजुर्गों भाइयों बहनों बताई हुई तरतीब से पढ़ लेना।
انشاءاللہ ہر مشکل ہر پریشانی کا فوری طور پر خاتمہ ہو جائے گا۔ دوستو بزرگوں بھائیو بہنوں، آپ نے اس مجرب ترین عمل میں صبح شام رات کا خزانہ یا فتح یا وہاب یا رزاق، اس معجزاتی عمل میں آپ نے اس پاورفل عمل میں دوستو بزرگوں بھائیو بہنوں یا وہابو کو بھی 25 بار پڑھنا ہے۔ دیکھیں وظائف کی تعداد میں پھر بتا دوں، اور ایک بار بیٹھ جائیں نا کسی جگہ پر بھی، اپنے گھر میں دفتر میں، جب تک عمل کمپلیٹ نہ ہو اپنی جگہ سے کھڑے مت ہوئیے گا، اور ایک ورڈ بھی یہاں سے وہاں آپ اسکپ نہ کریں، اپنے ہاتھوں کو ہٹا دیں۔ دیکھیں مجھے کچھ بھی نہیں چاہیے کہ لائک کرو، یہ کرو، وہ کرو، میں نے صرف اللہ کی رضا کے لیے خالص وظیفہ بتایا ہے۔ وہ وظیفہ بتایا ہے کہ جس کو لاکھوں لوگوں نے پڑھ کے اپنے حالات کو بدلا ہے۔ میں یہ نہیں ساتھیوں بھائیوں بہنوں کہ میں نے اپنی طرف سے کوئی چیز بتا دی، میں اللہ پاک کو حاضر ناظر جان کر وہ چیز بتاؤں گا کہ جس کو لاکھوں لوگوں نے پڑھ کے اپنے حالات کو بدلا ہے۔ دیکھیں دوستو بھائیو بہنوں، اگر واقعی میں ایک دن میں اپنی تقدیر کو بدلنا چاہتے ہیں، اگر ایک دن میں اپنے ہر مسئلے کو، ہر پریشانی کو دور کرنا چاہتے ہیں، دیکھیں دوستو بھائیو بہنوں، یہ کوئی بنا بنایا وظیفہ نہیں ہے، یہ رب کو راضی کرنے والا عمل ہے، یہ رب سے خزانوں کو لوٹنے والا یہ سچا عمل ہے۔ رب کعبہ کی قسم، اگر میرا بس چلتا نا، میں زندگی میں کم از کم ایک بار آپ کو بازو سے پکڑ کر مصلی پر جا نماز پر بٹھاتا اور کہتا زندگی میں ایک بار یہ عمل پڑھ لے، خدا کا واسطہ، خدا کا واسطہ یہ عمل پڑھ لینا، اللہ والو ایک بار یہ عمل پڑھ لینا۔ یہ عمل پڑھتے ہی غربت اور غریبی کی چیخیں نکل جائیں گی، یہ عمل پڑھتے ہی گھر میں شور مچ جائے گا، گھر میں آپ کے شور مچ جائے گا کہ اچانک اتنا پیسہ کہاں سے آ گیا۔ دوستو بھائیو بہنوں، یہ میرا ذاتی وہ نہیں ہے کہ میں اپنی طرف سے عمل بتا رہا ہوں، یہ لاکھوں لوگوں، دیکھیں اس ویڈیو کو اللہ کی رضا کے لیے یہ ویڈیو رکنی نہیں چاہیے۔ دیکھیں یہ نہ سوچیں کہ میرا اپنا ذاتی بھلا ہو جائے میں کسی کو بتاؤں گا، دیکھیں دینے والی ذات رب کی ہے، میں نے نہیں دینا کہ میں آپ کو جھوٹے عمل بتاؤں، دینا اس رب نے ہے، سمجھ لیں بات کو، اور آپ نے بھی نہیں دینا کہ آپ اس عمل کو شیئر نہ کریں، دینا رب نے ہے۔ آپ اپنے آپ کو کیوں گناہ گار کر رہے ہیں؟ جب آپ کو ایک اچھی چیز پتہ ہے کہ اس سے لوگوں کا بھلا ہوتا ہے اور آپ اس کو شیئر نہیں کرتے تو یہ آپ گناہ میں شامل ہوں گے۔ آپ کے دل میں یہ رکھیں گے کہ نہیں اس کا بھلا ہو جائے گا، اس کا بھلا ہو جائے گا، تو یہ بھی ایک گناہ ہے، یاد رکھیے گا۔ آپ لوگوں کا بھلا کریں، اللہ پاک اس سے پہلے آپ کا بھلا کر دے گا، یقین کر کے دیکھیں۔ اب آپ نے اس عمل میں دیکھیں 2 وظیفے پڑھ لیے ہیں، 2 وظیفے جیسے ہی پڑھ لیں، دوسرا وظیفہ یا وہابو کا 25 بار پڑھتے ہی عمل کا تیسرا اور خاص وظیفہ خزانہ، وہ اسم جو زمین و آسمان کے تمام خزانے سنبھالتا ہے، یا رزاق یعنی اے روزی دینے والے، اے وہ ذات جو ہر مخلوق کو کھلاتی ہے بغیر حساب کے۔ یہ صرف ایک دعا نہیں ہے، یہ آسمانی نظام کو بلانے والا کلمہ ہے۔ قرآن پاک میں فرمایا گیا ان اللہ هو الرزاق ذو القوۃ المتین، سورۃ الزیارات 58 میں، بے شک اللہ ہی ہے جو رزق دینے والا، بڑی طاقت والا، زبردست ہے۔ ولی کامل فرماتے ہیں یا رزاق پڑھنے والے کے دروازے پر دولت دستک دیتی ہے اور بھوکا کبھی نہیں سوتا وہ۔ دوستو بھائی بہنوں، اگر ان تینوں اسماء الہی یا فتاح یا وہابو یا رزاقو ایک ساتھ پکارے جائیں تو سمجھ لو آسمانوں کے دروازے ٹوٹ پڑتے ہیں اور فرشتے خزانے لے کر اترتے ہیں۔ اب سنو، جب کوئی بندہ صبح شام رات تینوں وقت دل سے پکارے یا فتاح یا وہابو یا رزاقو، تو ایک لمحہ آتا ہے جہاں ایک نورانی ہستی، ایک ولی اللہ خواب میں یہ حقیقت میں آپ کے سامنے آتا ہے، اور وہ ولی یہ نہیں پوچھتا کہ تم کون ہو، وہ صرف ہاتھ بڑھا کر کہتا ہے یہ لے، یہ وہ چابی ہے جو ہر بند دروازہ کھول دیتی ہے، اور وہ چابی ہے تیری دل کی صدا، وہ صدا جو 3 بار پکارتی ہے یا فتاح یا وہابو یا رزاقو۔ دیکھیں دوستو بھائی بہنوں، اب یہ راز صرف تمہیں دیا گیا ہے، دیکھنا ہے تم اسے کیسے سنبھالتے ہو، کیونکہ جو اس کو روزانہ کی عادت بنا لیتا ہے،
اللہ اس پر ایسے دروازے کھولتا ہے جو کبھی خواب میں بھی نہیں دیکھے ہوں گے۔ یاد رکھو خزانے تمہارے لیے اتر رہے ہیں، بس زبان سے، دل سے، روح سے پکار لگاؤ، یا فتاحو یا وہابو یا رزاقو۔ آپ لوگ ساتھیوں، بزرگوں، بھائیوں، بہنوں، دیکھیں عمل کی اجازت سب کو ہے۔ صبح شام رات پڑھنے والے اس معجزاتی عمل کی اجازت سب کو ہے، بس آپ نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات پر یقین بھروسہ کرتے ہوئے اس عمل کو پڑھنا ہے۔ انشاءاللہ ہر مشکل، ہر پریشانی کا فوری طور پر خاتمہ ہو جائے گا۔ اس ویڈیو کو اللہ کی رضا کے لیے آگے شیئر ضرور کیجیے گا، لوگوں کو بتائیں کہ یہ عمل کتنے کارآمد ہیں۔ آپ لوگوں کے ساتھ بھلائی کریں گے، اللہ پاک اس سے پہلے آپ کے لیے بھلائی کر دیں گے انشاءاللہ۔ اب آخری وظیفہ یا رزاقو کا 25 بار پڑھ کر عمل کمپلیٹ کیجیے گا۔ اگر شروع میں درود شریف پڑھا ہو تو آخر میں لازمی پڑھیے گا، اگر نہ پڑھا ہو، صرف بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر عمل شروع کیا ہو تو بس دونوں ہاتھ اٹھائیے گا، اپنی حاجتوں مرادوں کے لیے دعاؤں کو مانگتے ہوئے عمل کمپلیٹ کیجیے گا۔ اپنا خیال رکھیے گا دوستو، اللہ حافظ۔